السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل، ویلکم ٹو مائی لائف، ویلکم ٹو مائی بلاگ۔ تو آج کا سین کچھ ایسا ہے کہ میں میری لائف جو ہے مطلب اسپیشل کچھ بھی نہیں گزر رہا، بس ڈیلی روٹین میں ایسے ہی گزر رہا ہے۔ صبح واک کرتا ہوں، اس کے بعد پھر آگے پھر سو جاتا ہوں، اس کے بعد پھر کمپیوٹر پہ پریمیئر وغیرہ تھوڑا بہت یوز کیا، اور اس کے بعد تھوڑی سی نیٹ چلایا اور بلاگنگ وغیرہ کی بس۔ اور ابھی کا ٹائم کیا ہو گیا، ابھی ٹائم ہو گیا 4:30 ہو گیا، اور ابھی میرا یہ کھیلنے کا ٹائم ہے۔ کھیلنے کے لیے گراؤنڈ اسپیشل کچھ بھی نہیں ہے، اور میں چھت پہ کھیلتا ہوں۔ یس، اینڈ ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم اینڈ آور ٹائم، اینڈ لیٹس گو وِد می۔ تو میں ابھی کھیلنے لگا تھا چھت پہ، بٹ اذان ہو رہی ہے اور میں ابھی نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں، اور نماز پڑھ کے آ کے پھر دوبارہ سے کھیلوں گا۔ یس، اینڈ لیٹس گو وِد می، نماز پڑھنے چلتے ہیں۔ یس، آپ اپنے لیفٹ سائڈ سے اگر پریکٹس کرنا چاہتے ہیں تو رائٹ سائڈ کو ایک جگہ پہ رکھ دیں، اور اس کے بعد دوسرے پاؤں کو جو ہے نا اس کے سائڈ سے گھما دیں، یعنی کہ لیفٹ کو اگر میں نے اسٹریٹ رکھ دیا تو جو رائٹ ہے نا اس کو اس طرح سے گھمانا ہے۔ یس، تو آئے میرے ساتھ پریکٹس کریں۔ ایک، دو، تین، چار، پانچ، چھ، سات، آٹھ، نو، دس، اور اسی طرح آپ نے دوسرے پاؤں کے ساتھ بھی پریکٹس کرنی ہے۔ ایک، دو، تین، چار، پانچ، چھ، سات، آٹھ، نو، دس۔ یس، ابھی آپ نے اس ٹرک کو فاسٹ کر لینا ہے دونوں پاؤں سے، یعنی کہ ایک، دو، آپ نے اس طرح پریکٹس کرنی، ایک، دو، ایک، دو، ایک، دو، ایک، دو، تو اس طرح سے آپ اس کی پریکٹس کرتے رہیں، آپ اس ٹرک میں ماہر ہو جائیں گے۔ یس، تو ابھی میں جو ہے فٹ بال کو چیسٹ پہ روکنے والی پریکٹس ٹرائی کرنے لگا۔ یس، ابھی جو ہے نا میں ہیڈ پہ ٹرائی کرتا ہوں۔
Yes, head wali practice. हेड की प्रैक्टिस करते वक्त आपने ये ध्यान रखना है कि आपके ये नीचे वाले हिस्से मतलब नोज हिप्स वगैरह पे ना लगे और हेड से ये पेशानी के ऊपर ना लगे, हेड पे ना नहीं लगना चाहिए, ये पेशानी पे आपने बाल को जज करके जो है ना हिट करना है. यस, यानी कि इधर लगना चाहिए, इधर. ओके, तो अभी मैंने ये एक गोल बनाया है, ठीक है, और अभी मैं मतलब जो है ना 10-10 दोनों पाँव से मतलब लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइडों से ना किक लगाऊंगा और मैं देखता हूँ कि मेरी राइट साइड कितने पॉइंट लेती है और लेफ्ट साइड कितने पॉइंट लेती है. यस, लेट्स गो. Thank you.
तो लेफ्ट साइड अभी कमज़ोर है, तो अभी इस पर मुझे मेहनत करनी पड़ेगी, मतलब अपनी लेफ्ट साइड पर। यस,